बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस वक्त जीबी केबल नेटवर्क गिलगित और मुहर्रम स्पेशल ट्रांसमिशन में मैं हूं आपकी खिदमत में रईस सैफ़ी। और आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं कमसिन नौहा खान अज़ीज़म हसन मालिक, जो कि बहुत ही कम उम्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें बड़ी इज़्ज़त से नवाजा और बड़ी शोहरत मिली। यकीनन आइमाए अतहार की मोहब्बत का ही सिला है कि इस नन्हे से बच्चे को कम उम्र में इतनी बड़ी इज़्ज़त मिली। और चलते हैं दो चार गुफ्तगू इनसे जानना चाहेंगे, करना चाहेंगे। अजीज़म, खुशामदीद कहेंगे आपको अपने प्रोग्राम में। कैसे मिजाज है बेटा, खैरियत से हैं आप? अल्लाह का करम है, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। नौखानी के एतबार से, उम्र के एतबार से अगर देखा जाए तो आप बहुत छोटे हैं, लेकिन अल्लाह ने बहुत बड़ी इज़्ज़त से नवाजा आपको। और ये बताइएगा कि इस नौखानी का ख़याल आपको कैसे आया? वालिदैन की ख्वाहिश थी, असातिज़ा की रहनुमाई थी, या आपकी अपनी सोच थी? क्या कहेंगे बेटा? जी, जब मैं छोटा था तो बाबा घर में मुझे मनकबत, नोहे, मरसे पढ़वाता रहता था। यानी बचपन से ही घर पे ये इरादा था, वालिद साहब का ये इरादा था, और धीरे धीरे आपका भी मूड बन गया और यूँ फिर एक अच्छा बाकायदा नौखानी के लिए कब शुरू किया? कि नहीं वालिद साहब ने सोचा होगा कि अब बच्चे की आवाज़ में कुछ पुख्तगी आ रही है तो चले ऐसा करते हैं कि इनके अपने आइटम आ जाएं, इनका अपना एल्बम आ जाए। तो पहला एल्बम कब आया बेटा आपका? 2020 को। 2020 में। 2020 में क्या टाइटल उसका था? मजलिस शब्बीर। मजलिस शब्बीर। तो मजलिस शब्बीर में कितने नौहे और मरसिए थे उसमें? 3 नोहे थे और 1 मरसिया थी। मरसिया, माशाल्लाह। उसके लिए शायरी का इंतखाब किस शायरी का इंतखाब किया? जी, हमीद यज़दानी साहब, मंजूर आदिल साहब और साबिर बदरस ने ये कलाम लिखे हैं माशाल्लाह। और तीनों शोरा ज़ाहिर है कि अच्छे लिखारी के एतबार से बड़े मकबूल हैं। और जी बिल्कुल, उनकी शायरी जो है, और बिलखुसूस आइमाए अतहार की शान में जो उनकी शायरी होती है वो बड़ी ही पजीराई होती है और बहुत अच्छे लिखते हैं। तो इसकी यानी कंपोजिंग, कलाम तो मिल जाता है कोई भी, असल जो चीज़ होती है कंपोजिंग। तो कंपोजिंग वगैरह कहाँ से करवाई थी आपने? जी, कंपोजिंग भी शायर करके ही देते हैं। यज़दानी साहब खुद? जी, यज़दानी साहब खुद ही शायरी करके देते हैं। अच्छा, यानी अपने कलाम के लिए कंपोजिंग भी वो खुद करके तैयार करके आपको देते हैं। फिर उस पर रिहर्सल वगैरह कौन करवाते रहे? जी, 2020 में मैं आसिम अल यासिम साहब के पास जाता था, वो मुझे रिहर्सल करवाते थे। यकीनन उस्ताद की तो ज़रूरत होती है, बग़ैर उस्ताद के कोई भी काम जो है वो किसी भी शोबे में इंसान को आगे बढ़ने के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो आपने आसिम साहब का नाम लिया। आसिम साहब जो है कि मकबूल नौहा खान हैं गिलगित बल्तिस्तान के, तो उनकी शागिर्दी में रहे फिर आप? जी, मैं उनकी शागिर्दी में रहा। अच्छा, माशाल्लाह। तो पहला एल्बम, इसकी रिकॉर्डिंग कहाँ से करवाई और रिलीज़ कहाँ से करवाया? पहला एल्बम, इसकी रिकॉर्डिंग ऑडियस कराची से हुई। सही। और ये रिलीज़ मैंने अपने चैनल से ही किया। अपने चैनल से? जी। तो चलो, आपका अपना चैनल है? जी, यूट्यूब चैनल भी है, फेसबुक पेज भी है। किस नाम से है बेटा? हसन मालिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं, और फेसबुक में हसन मालिक के नाम से पेज है आपका? पेज है। यानी अपने पेज और अपने चैनल से आपने बाकायदा उन नौहों को, मरसियों को आपने रिलीज़ किया। और नाजरीन को इस वक्त आप क्या पेश करना चाहेंगे? यकीनन सुनना चाहेंगे आपसे। और उसी एल्बम से, हाँ, 2001 एल्बम से अगर आप नाजरीन की खिदमत में कोई नौहा मरसिया पेश करेंगे तो? मजलिस शब्बीर मेरा टाइटल था नौहे का, वो नाजरीन की खिदमत में मैं पेश करूँगा। बिस्मिल्लाह। ये मजलिस शबीर है, हकी यहीं तफसीर है। ये मजलिस शबीर है, हकी यहीं तफसीर है। आरज़ू ज़रा को भी मातम बपा लाल की, आरज़ू ज़रा को भी मातम बपा ये मजलिसो मातम जुलूस
اس خواب کی تعبیر ہے. یہ مجلس شبیر ہے، حق کی یہی تفسیر ہے. یہ مجلس شبیر ہے، حق کی یہی تفسیر ہے. آیا نہیں کچھ رحم بھی مارے گئے جب بچیاں. آیا نہیں کچھ رحم بھی مارے گئے جب برچیاں. یہ سینہ اکبر ہے جو احمد کی ہی تصویر ہے. یہ مجلس شبیر ہے، حق کی یہی تفسیر ہے. یہ مجلس شبیر ہے، حق کی یہی تفسیر ہے. بیٹا مجلس شبیر اس جو نوحہ تھا اس میں نے آپ کو یونیفارم میں دیکھا تھا. کوئی یونیفارم آپ نے میرے خیال میں امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی یونیفارم میں آپ ملبوس نظر آ رہے ہیں. کیا آئیسو میں بھی کوئی کام کرنے کو موقع ملا؟ جی جب میں 5 سال کا تھا تو بابا نے مجھے آئیسو میں جوائن کروایا تھا اور چہلم میں نے پہلی ڈیوٹی دی تھی اور وہ منظر مجھے ابھی تک یاد ہے. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. اگلی بات جو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ رواں سال کے لیے یعنی 2021 اور 22 کے لیے جو آپ کا البم آیا، اس البم کے لیے شاعری کا انتخاب کہاں سے کیا، اس کی کمپوزنگ کہاں سے ہوئی تھی؟ جی 2021 کی جو 2 نوحے ہیں یہ حمید یزدانی صاحب نے مجھے کمپوز کر کے دیا تھا اور شاعری بھی حمید یزدانی صاحب کی ہی ہے. صحیح. اور اس کی ریکارڈنگ بھی ڈون سے کروا دیا؟ کراچی سے ہوئی. کراچی میں ایڈیٹنگ ہوئی. اور ویڈیو پہ کام کہاں ہوا تھا؟ ویڈیو القائم نیٹ ورک. اچھا ماشاءاللہ. اور اس کا بھی ریہرسل یقیناً بابا ہی کرواتے ہوں گے حسب معمول؟ حمید یزدانی صاحب اور بابا نے کروائی ریہرسل. صحیح. اور اس البم سے ناظرین کو کیا پیش کرنا چاہیں گے؟ اس البم سے میں اس دفعہ میرا جو 2021 کا ٹائٹل ہے نوحے کا کربلا زندہ رہے وہ میں ناظرین کو ابھی پیش کروں گا. بسم اللہ. کربلا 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 زندہ رہے اہل عزا. کربلا زندہ رہے اہل عزا. آئے نہ کبھی بھی میرے آلام و غم کری، مالک حامد دکھ کبھی ہوں گے نہیں نصیب. یہ عطائے پنجتن سے دوستی کا ہے صلہ. بیٹا نوحے تو آپ سے سنتے رہے آج کے پروگرام میں، اور مرثیے بھی آپ کے آئے تھے 2020 کا جو البم تھا اس میں، اور کوئی مرثیہ بھی پیش کرنا چاہیں گے ناظرین کو؟ جی بنا آپ کی کیا جینا بابا اس کا بھی ٹائٹل تھا وہ. بسم اللہ. وہ پیش کرتا ہوں. بنا آپ کے کیا جینا بابا، بنا آپ کے کیا جینا بابا. یادوں میں تمہاری یاد پیدر اور آس تیرا سینہ
کے کیا جینا بابا مقتل میں نہیں بے گور کفن تر دھوپ میں ہے بے غسل و دفن میں کیسے نہ روں شام سحر چھیدا ہے تیرا کرتا بابا بن آپ کے کیا جینا بابا. ماشاء اللہ جزاک اللہ. جو جانم فدائے حیدری منقبت آپ کی جو بڑی مقبول ہوئی اس پر کس کس نے کام کیا تھا؟ ویڈیوگرافی اور ایڈیٹنگ وغیرہ یہ کن کے خدمات تھی؟ جی واجد صاحب نے، اذکار صاحب نے اور نعمان صاحب نے ان کی ویڈیو شوٹ کی تھی. صحیح ماشاء اللہ. تو محرم کے بعد کیا بس نوحوں پہ آپ اکتفا کریں گے یا پھر آگے چونکہ منقبتوں کا بھی آگے پھر موسم آ رہا ہے تو کوئی منقبتوں پر مبنی کوئی البم بھی آ رہا ہے؟ کوئی ہے ارادہ، کوئی بات؟ جی 40 کے بعد پھر میرا منقبتوں کا آگے پروگرام ہونے والا ہے، البم آنے والا ہے. تو ماشاءاللہ البم جو آ رہا ہے آپ کا منقبتوں پر مبنی، اور کن کن شعراء کا کلام، یقیناً بابا یہ سارا کام تو کر رہے ہوتے ہیں آپ کے لیے، اور کن کن شعراء کا کلام انتخاب کیا جائے گا اس البم کے لیے؟ حمید یزدانی صاحب، منظور عادل صاحب اور سید شاہد حسین شاہد صاحب، اقتدار صاحب، دیدار صاحب کے کلام میں پڑھتا رہوں گا. یعنی مختلف شعراء کا کلام پر مبنی البم آپ کا آ رہا ہے. جزاک اللہ. اور نوحے تو آپ کے آ گئے، اس سال کوئی مرثیہ آپ کا نہیں آیا؟ جی مرثیہ کا بھی ارادہ ہے، چہلم سے پہلے آئے چہلم گا؟ سے پہلے آئے گا. چلے اللہ آپ کو جزا دے. موضوع سے ہٹ کے اور آپ سے 2-4 باتیں کرنا میں چاہوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ کس کلاس میں پڑھتے ہیں؟ عمر تو آپ کی بہت ہی کم ہے. جی میں کلاس 5 میں پڑھتا ہوں. عمر کتنی ہوگی آپ کی؟ 10 سے لے کے کوئی 13 سال کے درمیان آپ مجھے نظر آ رہے ہیں. جی میں 12 سال میری ایج ہے. اچھا 12 سال عمر ہے. اللہ آپ کو طویل عمر سے نوازے. آمین. اور جو بات میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ روزے حال ہی میں گزر گئے، ٹھیک ہے؟ تو کوئی روزہ نفلی رکھنے کا سوچا ابو نے یا امی نے؟ کبھی آپ سے کہا کہ بیٹا روزہ بھی رکھنا چاہیے؟ جی میں نے ایک روزہ رکھا تھا، بابا نے کہا کہ ثواب ملتا ہے روزہ رکھنے سے، اس لیے میں نے ایک روزہ رکھا. ایک روزہ ثواب کے طور پہ رکھا. اچھا روزہ جب آپ نے رکھا اور افطاری کس کے ساتھ ہوئی، سحری کس نے کروائی امی اور ابو میں سے؟ جی افطاری بابا کے ساتھ ہوئی اور سحری ماما کے ساتھ. ماما کی محبتیں، ماما کی شفقتیں، ماما کی سب سے بڑھ کے دعائیں اور صدا تیرے ساتھ رہیں گی. اور بات میں نماز کی طرف آ رہا ہوں. جی نماز کبھی پڑھی ہے؟ جی جب میں 7 سال کا تھا تو بابا مجھے نماز پڑھواتا تھا. 7 سال کے جب آپ ہو گئے تو بابا آپ کو اپنے ساتھ نماز کے لیے لے جاتے تھے. نماز پڑھتے رہے؟ جی میں پڑھتا رہا. ماشاءاللہ جزاک اللہ. اگلی بات جو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے بیٹا، یہ نوح خوانی والا، نعت خوانی والا، مرثیہ گوئی والا یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ جب تک سانسیں ہیں یہ سلسلہ چلتا رہے گا. جیتے رہیں بیٹا. یہ بتائیں کہ کبھی امی ابو آپ سے اظہار کرتے رہیں کہ جی آپ کو ہم انجینئر بنانا چاہتے ہیں، ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں، ہم آپ کو فلاں بنانا چاہتے ہیں، فلاں بنانا چاہتے ہیں، تو آپ نے اپنے طور پر بھی کچھ سوچا ہوگا، کبھی ایسی بات بھی ہوئی ہے گھر پہ؟ تو کیا بننا چاہتے ہیں آپ ایسے؟ جی میں خود کچھ بن کر اس قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہوں اور یہی میری خواہش ہے. جزاک اللہ. اللہ رب العزت آپ کی خواہش اور تمنا کو تکمیل تک پہنچا دے. بیٹا اب سوالات تو ختم ہو گئے اور پروگرام اختتام کی طرف جا رہا ہے، اور
नाजरीन को बिलखुसूस आपके अहद के यानी आपकी उम्र के बच्चों को जो प्रोग्राम देख रहे हैं, क्या पैगाम देना चाहोगे? जी, जो मेरे अहद के बच्चे हैं मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो अपने माँ बाप के फरमान बरदार रहें और नमाज पढ़ें। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी नाजरीन, हसन मालिक भी एक बच्चा है। इसकी मासूमाना गुफ्तगू आपने समाअत फरमाई। यकीनन इनके भी वालिदैन हैं और यही बात हम आपको बताना चाहते हैं कि हर एक काम वक्त पे करने से उसका नतीजा भी अच्छा मिलता है। आप भी अपने बच्चों की तरबियत इस तरह से कीजिएगा कि कल को आप अपनी सोच पे आप नाज कर सकें। आपके औलाद ऐसे निखर के माशरे में एक मिसाली किरदार अदा करते रहें जिस पर आपको फ़ख्र हो। हसन मालिक भी एक बच्चा है और इसकी तरबियत पर गुफ्तगू से आपने अंदाज़ा की होगी कि इनके वालिदैन किस हद तक तवज्जो दे रहे हैं। बस वक्त पर अपने बच्चों को तरबियत दीजिएगा। इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त तलब करूं, हसन मालिक का यूट्यूब पे चैनल है और फेसबुक पे पेज है हसन मालिक ऑफिशियल के नाम से, और देख लीजिएगा और दुआ दीजिएगा इस बच्चे की तरक्की के लिए। यहीं से रईस सैफी इजाज़त चाहता है। फिर कभी आपके खिदमत में हाजिर होने तक अल्लाह नगहबान।